یہ جو فصل بہار آئی، ہر ایک شیر پر چاہوں گی سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ جو فصل بہار آئی، یہ جو فصل بہار آئی، میرے حضرت کی برکت ہے، ہر یہ جو فصل بہار آئی میرے حضرت کی برکت ہے، یہ جو فصل بہار آئی میرے حضرت کی برکت ہے، یہ جو فصل بہار آئی میرے حضرت کی برکت ہے، میرے حضرت کی برکت ہے،
کرتا ہوں ان کی جانب سے مطلب احساس تھا کہ یہاں پر جو ہے رانائی میرے کسی ظلمت قدا سے کم نہ کیے کل تلک چپری چپری کو ہم لوگ جانتے ہیں کسی ظلمت قدا سے کم نہ کیے سکل تلک چپری کسی ظلمت قدا سے کم نہ کیے سر یہ کل تلک چپری ہٹا رحمت کی آئی ہے میرے حضرت اچھا کاروبار چل رہا ہے بے شک کسی ظلمت قدا سے کم نہ کیے کل تلک چپری کسی ظلمت قدا سے کم نہ کیے کسی ظلمت قدا سے کم نہ کیے کل تلک چپری فقط میں ہی نہیں کہتا یہ کلمہ تو زمانے میں فقط میں ہی نہیں کہتا یہ کلمہ تو زمانے میں کون سا کلمہ فقط میں ہی نہیں کہتا یہ کلمہ تو زمانے میں کہے ہے کہے ہر ایک ہے شہدائی میرے ہاتھ وہاں سے آپ سے بچے بناؤ گھر کی طرف